الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله عز وجل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله عز وجل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين محترم حضرات بزرگوں عزیز نوجوانوں ومعزز خواتین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم حضرات ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی حمد و ثنا بزرگی عزت صرف اور صرف اسی رب العالمین کے لیے لائق و دیبہ ہے جس پروردگار نے ساری کائنات کو بنایا جس نے ہم سب کو صرف اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا جس کا کوئی شریک نہیں وہ جسے دینا چاہے کائنات کی ساری طاقتیں مل کر روکنا چاہے تو روک نہیں سکتی وہ جسے روک لے کائنات کی ساری حکومتیں مل کر دینا چاہے تو دے نہیں سکتی زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہیں وہ جسے مارنا چاہے اللہ جسے مارنا چاہے کوئی اسے بچا نہیں سکتا اور اللہ جس کی حفاظت کرے کوئی اسے موت نہیں دے سکتا وہ جسے فائدہ پہنچانا چاہے کوئی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا اور وہ جسے نقصان پہنچانا چاہے کائنات کی ساری حکومتیں مل کر ٹالنا چاہے تو ٹال نہیں سکتی اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ہم کے بعد درود و سلام نازل ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام نبیوں پر رسولوں پر شہداؤں پر صالحین پر خصوصاً آخری نبی امام الانبیاء افضل الانبیاء سید المرسلین خاتم النبیین رحمت للعالمین محمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حضرات آج کا ہمارا موضوع ہے وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی نے پارے 30 میں ارشاد فرمایا سورہ نصر اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر
انہو کان توابا. یہ سورت چھوٹی سی سورت ہے لیکن نزول اعتبار سے, نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری سورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو سورت نازل ہوئی نزول کے اعتبار سے یہ سب سے آخری سورت ہے. اس سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں پر اسلام کے غلبے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوشخبری سنائی, کہا کہ لوگ اسلام میں فوج اور در فوج داخل ہو جائیں گے, اللہ کی مدد آئے گی, تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اسلام غالب آ جائے, ہر طرف اسلام کا بول بالا ہو جائے, آپ دیکھیں گے کہ لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. پہلے اسلام کے ابتدائی دور میں ایک یا دو آدمی اسلام قبول کرتا تھا, تو آپ ایک ساتھ ایک قبیلہ اور پورا جو ہے ایک دیہات ایک گاؤں اسلام قبول کرنے لگے گا. تو اے نبی ایسی صورت میں آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے, آپ اپنے رب سے استغفار کیجئے, یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا بخشش کرنے والا ہے. یہ صورت جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کے غلبے کی ہمیں جو ہے خوشخبری سنائی, وہیں پر یہ صورت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مقصد کے لیے دنیا میں مبعوث کیا گیا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس کام کے لیے دنیا میں بھیجا گیا تھا وہ کام اب مکمل ہوتا نظر آ رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقدر کی زندگی گزارنے کے بعد اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں, اس رب سے اس صورت میں یہ تعلیم دی گئی. چنانچہ سن 10 ہجری میں اسلام کے تمام ارکان مکمل ہو چکے تھے لیکن اسلام کا ایک بہت بڑا رکن باقی تھا, وہ تھا فریضہ حج. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اب تک حج نہیں کیا تھا, لہذا سن 10 ہجری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا رخ کیا. آپ کے ساتھ لاکھوں کا مجموعہ تھا, لاکھوں صحابہ آپ کے ساتھ تھے. آپ نے حج کے موقع پر مختلف مقامات پر صحابہ سے کہا کہ مجھ سے جو حج کے احکام سیکھ لو, حج کے مناسق سیکھ لو, اس لیے کہ لعلی لا القاکم بعد عامی ہذا, کہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال اس مقام پر میری تم سے ملاقات نہ ہوگی, اس شہر میں یعنی اس مکہ مکرمہ میں دوبارہ میں تم سے ملاقات نہ کر سکوں گا, لہذا مجھ سے اچھی طرح جو ہے حج کے ایا ارکان سیکھ لو. لعلی لا القاکم بعد عامی ہذا, کہ اس سال کے بعد دوبارہ اس مقام پر میں تم سے ملاقات کرنے والا نہیں ہوں. آسمان سے آنے والی وحی بھی مختلف اشاروں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بتا رہی تھی کہ نبی کا اب اپنے رب سے ملاقات کا وقت آ چکا ہے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں آیت نمبر 144 میں فرمایا کہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, آپ سے پہلے بہت سارے انبیاء بہت سارے رسل اس دنیا میں آئے اور جو ہے اپنے رب سے ملاقات کر گئے, لہذا اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر موت آ جائے یا آپ کو شہید کیا جائے تو کیا تم دین سے پھر جاؤ گے؟ فَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقلبتم على عقابكم ومن ينقلب, اور سن لو جو ہے دین سے پھر جائے وہ جو ہے اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کا جو ہے بدلہ بہترین بدلہ دے گا. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ زمر آیت نمبر 30 میں فرمایا انک میت وانہم میتون, کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً آپ بھی مرنے والے ہیں اور وہ بھی مرنے والے ہیں. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیت میں فرمایا کہ وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد, کہ اے نبی ہم نے آپ سے پہلے کسی انسان کے لیے ہمیشہ کی زندگی نہیں عطا کی. افعم متا, کیا اگر آپ مر جائیں تو کیا کفار مکہ جو آپ کو تانا دیتے ہیں کیا وہ دنیا میں ہمیشہ رہیں گے؟ لہذا یہ مختلف آسمان سے نازل ہونے والی وحی یہ مختلف اشاروں میں یہ ہمیں پیغام دے رہی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے جانے کا وقت آ چکا. لہذا حج سے واپسی کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احد کے شہداء احد کے پاس گئے, وہاں جا کر ان لوگوں کے لیے دعائیں کی. اس کے بعد آنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم 29 سفر
12 ربیع الاول کو آپ کا انتقال ہوا, تو 29 صفر کو آپ کی مرض کا آغاز ہوا, آپ کے جو ہے مرض کا آغاز ہوا. اور اس مرض کے دوران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو بلا کر کہا کہ جو ہے تمام ازواج مطہرات بیٹھی ہوئی تھی, ازواج مطہرات بیٹھی ہوئی تھی, مجلس جمی ہوئی تھی. اتنے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ آپ کے پاس آئی. فاطمہ رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر آپ خوش ہو گئے, اور فاطمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں بازو بیٹھ گئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کچھ سرگوشی کی, ان کے کان میں کچھ بات کہی, تو جس سے جو ہے وہ رونے لگی. اس کے بعد جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لخت جگر کو روتے ہوئے دیکھا تو دوبارہ جو ہے اسے سرگوشی کی, اور ان کے کان میں دوبارہ کوئی بات کہی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مجلس ختم ہوئی تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ اے فاطمہ بتاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ تم پہلی مرتبہ جو ہے رونے لگی, زار و قطار رونے لگی, دوبارہ جب جو ہے تمہارے جو ہے اللہ کے رسول نے تم سے کچھ بات کہی تو تم ہنسنے لگی. تو فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جو ہے پہلی مرتبہ میرے ابو نے مجھے کہا وَإِنِّي لَأَرَى الْأَجَلَ إِلَّا قَدْ اِقْتَرَبَ فتق اللہ وصبری, کہ پہلی مرتبہ اللہ کے رسول نے کہا کہ اے فاطمہ میں سمجھتا ہوں کہ اب جو ہے میری موت کا وقت قریب آ گیا, لہذا تم صبر کرو اور جو ہے اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. یہ سن کر میں زار و قطار رونے لگی, میرے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. جب میرے ابو جان نے مجھے جو ہے روتے ہوئے دیکھا تو دوبارہ مجھے کہا کہ اے فاطمہ کیا تمہیں یہ اما ترضا, اے فاطمہ کیا تمہیں یہ پسند نہیں ہے کہ ان تقو سیدت نساء المؤمنین او سیدت هذه الامه, قالت فضحكت ضحك الذي رأيت, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے فاطمہ کیا تم اس سے خوش نہیں ہو کہ تم سارے مسلمانوں اور سارے مومنوں کی جو ہے اور سارے مومنوں کی عورتوں کی سردار ہو یا جنتیوں کی سردار ہو. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اس میرے مرنے کے بعد میرے رشتہ داروں میں سب سے پہلے جو مجھ سے ملاقات کرنے والی ہے وہ تم ہوگی. یہ سن کر میں جو ہے ہنسنے لگی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آسمان سے آنے والی وحی یہ اشارہ دے رہی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے رب سے ملاقات کرنے کا وقت قریب آ چکا, لہذا آپ کا جو ہے آپ کے مرض کا آغاز ہوا. 29 صفر کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقیع میں گئے, کسی صحابی کے جنازے میں شریک ہوئے. صحابی کے جنازے میں شریک ہو کر جب جو ہے تدفین کے بعد واپس آ رہے تھے تو آپ کے سر میں جو ہے شدید درد جو ہے آپ کے سر میں درد ہونے لگا. صحابہ کہتے ہیں کہ آپ کے سر پر جو ہے پٹی باندھی ہوئی تھی, سر درد اتنا سخت تھا کہ آپ پر جو پٹی باندھی تھی وہ پٹی جو ہے کیا گرم ہو گئی. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لے گئے. عائشہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ وارأساه, کہ میرے سر میں بہت درد ہے. تو عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر قیام کیا, اور آپ کے مرض کا جو ہے مرض آپ کا بڑھتا ہی گیا, حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس جو ہے دوران ایک جو ہے وجہ بتائی کہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تکلیف ہو رہی تھی. آپ نے کہا کہ ما ازال اجد الم الطعام الذي اكلته بخيبر فهذا اوان وجدت انقطاع, کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ خیبر کے موقع پر ایک یہودی عورت نے جو مجھے گوشت کا جو ہے زہریلا جو ہے گوشت کھلایا تھا اس کا درد مجھے آج محسوس ہو رہا ہے, آج جو ہے مجھے وہ درد محسوس ہو رہا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ درد مرض الموت میں ستاتا رہا, آپ کی بیماری میں اضافہ ہوتا رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیماری کے باوجود, سخت بیماری کے باوجود جب تک جسم میں طاقت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر صحابہ کو نماز پڑھاتے رہے, نماز باجماعت پڑھاتے رہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں حاضری دیتے رہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب مرض بڑھتا گیا, چہارشنبے کا دن تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن انتقال ہوئے, تو مرنے سے 4 دن پہلے چہارشنبے کا دن تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی طاری ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم درد کی وجہ سے جو ہے بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا تو اللہ کے رسول نے کہا کہ جو ہے مجھ پر 7 الگ الگ چہارشنبے کے دن 7 الگ الگ کنویں کا جو ہے پانی لاؤ, اور مجھ پر جو ہے 7 مشکیزے پانی ڈالو.
تو اللہ کے رسول صلی اللہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میرے پاس اتنا بڑا لگن نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری زوجہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس جو ہے بہت بڑا لگن تھا. چنانچہ جو ہے سات الگ الگ کنوؤں کا پانی لایا گیا, آپ کو جو ہے اس لگن میں بٹھا کر سات مشکیزے پانی ڈالے گئے, تو آپ کو تھوڑا سا جو ہے صحت تندرستی محسوس ہوئی. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مسجد نبوی میں تشریف لائے, ممبر پر کھڑے ہوئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے جو ہے مخاطب ہو کر فرمایا, صحابہ اکرام سے مخاطب ہو کر مختلف نصیحتیں کی. ان نصیحتوں میں ایک بات یہ بھی تھی کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ ان اللہ خیر عبدا بین الدنیا وبین ما عنده فاختار عبدا ما عنده فبكى ابو بكر صدیق رضی اللہ عنہ فعجبنا لبكائه. اللہ کے رسول نے کہا کہ جو اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو اختیار دیا کہ اللہ تعالیٰ وہ بندہ چاہے تو اللہ کے پاس کی نعمتوں کو, اللہ کی ملاقاتوں کو اختیار کرے, چاہے تو دنیا میں جو ہے بقا کو اختیار کرے, تو اس بندے نے اللہ تعالیٰ کے بعد جو چیز ہے اللہ تعالیٰ کی ملاقات تو اختیار کر لیا. لہذا ابو بکر رضی اللہ عنہ یہ بات سن کر رونے لگے. صحابہ کہتے ہیں فعجبنا لبکائه, کہ ہمیں ابو بکر کے رونے سے جو ہے تعجب ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے بندے کے بارے میں بتا رہے ہیں جسے دنیا اور آخرت کو جسے جو ہے جنت کی نعمتوں یا دنیا کی نعمتوں میں اختیار دیا گیا تھا, تو بندہ نے جنت کی نعمتوں کو اختیار کر لیا, تو اس میں رونے کی کیا بات ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ بندہ جسے اختیار دیا گیا تھا وہ میں ہوں, وہ بندہ جسے اختیار دیا گیا تھا میں ہوں. تو اس کے بعد صحابہ کہتے ہیں کہ ہم اس وقت جان گئے کہ ہم میں سب سے زیادہ علم والے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ہے ابو بکر رضی اللہ عنہ کا مجھ پر سب سے زیادہ احسان ہے. ان امن الناس کہ علیہ, کہ مجھ پر سب سے زیادہ احسان ابو بکر کا ہے, فی مالی ہی و صحبتی, صحبت کے اعتبار سے بھی اور جو مال کے اعتبار سے بھی. ولو کنت متخذ خلیلا, اگر میں کسی کو جو ہے خلیل بناتا تو اپنے رب کے سوا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو خلیل بناتا, لیکن اسلام کی محبت اسلام کی قوت ہی کافی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا وہ مقام تھا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مرض میں امت کو یہ نصیحت کی کہ لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائی مساجدا, کہ اللہ کے رسول نے اپنے وفات سے چند ایام پہلے امت کو یہ نصیحت کی کہ جو ہے اللہ تعالیٰ یہود و نصارہ پر لعنت کرے, اللہ تعالیٰ یہود و نصارہ پر اللہ کی پٹکار ہو کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مساجد بنا لیا, سجدہ گاہ بنا لیا. یہ کیسی امت ہے, نبی سے محبت کا دعویٰ کرتی ہے لیکن نبی نے اپنے وفات سے چند جو ایام پہلے اپنی امت کو یہ نصیحت کیا اور قبر پرستی سے جو ہے ڈرایا, لیکن یہ امت دیکھو آج جو ہے چیز کس طرح قبروں کا رشتہ انہوں نے مسجدوں سے جوڑا, مسجدوں کا رشتہ قبروں سے جوڑا. آج ہم جو ہے اپنے شہر یا اپنے ملک کا جائزہ لیں, کتنے ایسے مساجد ہیں جو قبروں سے پاک ہیں. اس امت نے نبی کی وصیت کا ذرا بھی خیال نہیں کیا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اسی مرض میں اور ایک جو ہے نصیحت کی کہ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, آپ نے کہا کہ نماز کی پابندی کرو, نماز کی پابندی کرو. ہم اپنی جو ہے جائزہ لیں, اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں, اپنے جو ہے گربان میں جھانک کر دیکھے, ہر آدمی اپنے گربان میں جھانک کر دیکھے کہ ہم نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, نبی نے اپنی وفات سے پہلے ہمیں جو وصیت کی جو نصیحت کی کیا ہم اس کا پاس و لحاظ کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ نے کہا کہ تمہارے پاس جو غلام ہیں نوکر چاکر ہیں تم ان کے ساتھ اس نے سلوک کرو, کیونکہ ان پر ہمیشہ سے ظلم ہوتا رہا. جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کا کتنا خیال کیا کہ معاشرے میں سب سے کمزور لوگ جنہیں ہمیشہ جو ہے بھلا دیا جاتا ہے, جنہیں ہمیشہ جو ہے جن پر ظلم کیا جاتا ہے, جنہیں ہمیشہ نظر انداز کیا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اسی مرض میں اپنی امت کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو تم میں جو کمزور لوگ ہیں, جو غلام لوگ ہیں, جو تمہارے ماتحت ہیں, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ان کا خیال کرنا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کا دن تھا,
جمعرات کا دن تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض میں اضافہ ہوتا گیا، آپ کی تکلیف میں جو ہے اضافہ ہوتا گیا، تو مغرب کی نماز کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو جو ہے اس طرح آئے کہ آپ دو صحابہ حضرت علی، حضرت جو ہے علی رضی اللہ عنہ، علی بن ابی طالب اور فضل بن عباس رضی اللہ عنہ، دو صحابہ کے جو ہے سہارا لے کر اپنے پیروں کو جو ہے گھسیٹتے ہوئے نماز کے لیے آئے، آپ نے نماز پڑھائی، اس کے بعد جب عشاء کی نماز کا وقت ہوا تو آپ پر غشی طاری ہو گئی، آپ تکلیف اور شدت تکلیف کی وجہ سے آپ جو ہے آپ پر غشی طاری ہو گئی، آپ جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی جو افاقہ ہوا تو آپ پوچھے کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی، تو جو ہے صحابہ نے، عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں لوگ نماز نہیں پڑھے، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اللہ کے رسول نے کہا کہ مجھے جو ہے نہلاؤ، غسل کرنے کے بعد آپ پر پھر جو ہے غشی طاری ہو گئی، پھر جب جو ہے ہوش آیا تو پھر صحابہ عائشہ، اللہ کے رسول نے پوچھا کہ آئے عائشہ کیا صحابہ نے نماز پڑھ لی، تو عائشہ نے کہا کہ نہیں اللہ کے رسول، لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اس طرح جو ہے کافی تاخیر ہو گئی، تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مروا ابا بکر ان یصلی بالناس، کہ ابو بکر کو حکم دو کہ جو ہے وہ لوگوں کو نماز پڑھائے، عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، ابو بکر انہ رقیق القلب، ابو بکر بہت نرم دل آدمی ہے، وہ آپ کے مقام پر، آپ کے جگہ پر کھڑے ہو کر لوگوں کو نماز نہیں پڑھ سکتے، وہ اپنے جو ہے رونے پر وہ جو ہے صبر نہیں کر سکتے، لوگوں کو آواز نہیں آئے گی، اے اللہ کے رسول عمر کو حکم دیجئے کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے، اللہ کے رسول نے بار بار یہی کہا کہ نہیں، مرو ابو بکر، مرو ابا بکر ان یصلی بالناس، کہ لوگوں اللہ ابو بکر کو حکم دو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے کیفیت شدت اور تکلیف بڑھتی گئی، تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 17 نمازیں آپ نے پڑھائی، 17 نمازیں ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پڑھائی، اور آپ جو ہے مرنے سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے ایک دن پہلے آپ نے جو آپ کے ماتحت جتنے غلام تھے سب کو آپ نے آزاد کر دیا، آپ کے گھر میں جو کچھ تھا 7 دینار آپ کے گھر میں موجود تھے، آپ نے جو ہے وہ صدقہ خیرات کر دیا، اور جب پیر کا دن تھا جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت فرما گئے، اس دن فجر کی نماز کا وقت تھا، فجر کی نماز کے وقت جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا جو ہے صحت، تھوڑا جو ہے تھوڑا سا جو ہے افاقہ ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ سے کہا کہ فجر کی نماز کا وقت تھا، ابو بکر رضی اللہ عنہ فجر کی نماز صحابہ کو پڑھا رہے تھے، آپ نے عائشہ سے کہا کہ عائشہ ذرا پردہ ہٹاؤ، آپ کے جو ہے کمرے کا پردہ ہٹایا گیا، آپ نے دیکھا کہ ابو بکر جو ہے نماز پڑھا رہے ہیں، تمام صحابہ سب باندھ کر نماز پڑھ رہے ہیں، تو آپ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، آپ اپنے صحابہ کی جماعت کو دیکھ کر تھوڑا سا مسکرا گئے، اس کے بعد کہتے ہیں کہ صحابہ اکرام نے آپ کے جو اس مسکرانے کو پسند فرما لیا، ابو بکر نے بھی جو ہے اس صحابہ کے لیے بڑا خوشی کا موقع تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو مسکرا رہے ہیں، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے پردہ جو ہے ڈال دیا گیا کمرے کا، یہ آپ کی آخری نظر تھی، یہ آپ کی آخری نظر تھی جو مسجد نبوی، اور آپ نے اپنے صحابہ کو دیکھا، اس کے بعد جب زوال کا وقت آیا تو آپ کی تکلیف بڑھتی گئی، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اپنے جو ہے باپ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف کو دیکھ کر، تو اپنے باپ کو تکلیف میں دیکھ کر کہا کہ وا کر با ابتا، کہ ہائے میرے ابا جان کی تکلیف، ہائے میرے ابا جان کی تکلیف، تو اللہ فقال لہا، اللہ کے رسول نے ان سے کہا کہ یا فاطمہ لیس علی ابی کی کرب بعد ھذا الیوم، کہ اے میری لخت جگر صبر کرو، آج کے بعد تیرے باپ پر کوئی تکلیف آنے والی نہیں، یا فاطمہ لیس علی ابی کی کرب بعد ھذا الیوم، آج کے بعد تیرے باپ پر کوئی تکلیف آنے والی نہیں ہے، فلما ماتا، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قبض کر لی گئی، تو فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا یا ابتا اجاب ربن دعا، یا ابتا
من جنة الفردوس مأواه يا أبتاه إلى جبريل النعناه کیا ہے ابا جان آپ کے رب نے بلایا آپ چلے گئے آپ کے رب نے بلایا آپ چلے گئے آپ کے رب نے بلایا آپ جواب دیئے اور جو ہے جن کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے اور جو ہے کیا ہم جبرائیل کو کیا آپ کے موت کی جو ہے خبر سنا دے کیا ہے جبرائیل اب مدینہ میں جن کے پاس تم جو ہے تم وحی لے کر آتے تھے وہ جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں رہے کیا ہم جبرائیل کو آپ کی موت کی خبر سنا دیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب زوال کا وقت تھا تو مجھے یہ سعادت نصیب ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سر میرے گود میں تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سر میرے گود میں تھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف کا یہ حال تھا کہ جو ہے اللہ کے رسول عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ہائے جو ہے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے جو دیکھا تکلیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف میں نے جو دیکھا کہ آپ کی تکلیف کے بعد مجھے دنیا میں کسی کے موت سکرات الموت کی جو ہے مجھے ہلکی معلوم ہونے لگی میں اس سے پہلے کسی کے حق میں سکرات الموت کو ناپسند کرتی تھی لیکن جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اس کے بعد میں کسی کے حق میں سکرات الموت کو ناپسند نہیں کرنے لگی جب آپ صلی اللہ زوال کا وقت تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو یہ اعزاز تھا کہ آپ کے بیماری کے ایام مرض کے ایام آپ ان کے جو ہے ان کے گھر میں آپ جو ہے قیام کیے عائشہ رضی اللہ عنہ کے جب اس چاشت کا وقت تھا تو حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر جو عائشہ رضی اللہ عنہ کے بھائی تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس داخل ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس داخل ہوئے تو عبد الرحمن ابن ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو مسواک کر رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہیں جو ہے مسواک پر ٹک گئی تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کیا آپ مسواک کرنا پسند کریں گے اتحب السواک آپ کو مسواک چاہیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سر سے اشارہ کیا کہ ہاں مجھے مسواک چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ نے مسواک لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسواک دیا مسواک تھوڑا سا سخت تھی اس کے بعد عائشہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کیا میں مسواک نرم کر کے آپ کے لیے دے دوں عائشہ رضی اللہ عنہ مسواک نرم کر کے آپ کو مسواک دی اس کے بعد آپ نے مسواک کیا عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ نے اتنا اچھا مسواک کیا کہ جس طرح آپ صحت مندی کی حالت میں مسواک کرتے تھے اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف انگلی اٹھا کر جو ہے بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ مع الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین کہ جو ہے اللہ تعالیٰ مجھے ان لوگوں کے ساتھ نبیوں کے ساتھ صدیقین کے ساتھ شہداء کے ساتھ اللہ تعالیٰ میرا جو مجھے اٹھائے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف جو ہے انگلی اٹھا کر کچھ جو ہے کہہ رہے تھے آپ کے ہونٹ ہل رہے تھے تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں جو ہے کان لگا کر سنی تو آپ کہہ رہے تھے لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات کہ لا الہ الا اللہ یقینا موت کی بڑی سختیاں ہیں سکرات الموت ہے اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلى اللہم ارحمنی واغفر لی اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلى کہ اللہ مجھ پر رحم فرما اے اللہ میری مغفرت فرما اور مجھے رفیق اعلی اے اللہ تیری ملاقات کا شرف نصیب فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف وہی آسمان کی طرف انگلی اٹھائی ہوئے تھے آپ یہ پڑھ رہے تھے کہ آہستہ آہستہ آپ کا جو ہاتھ نیچے ہو گیا تو عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ ہم اب سمجھ گئے کہ آپ کی روح جو ہے پرواز کر گئی حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر مدینہ میں پھیل گئی تو جو ہمیں ایسا لگا کہ جو ہے سارا مدینہ جو ہے تاریک ہو گیا جس دن آپ ہجرت کر کے مدینہ میں آئے تھے تو مدینہ سارا روشن ہو گیا تھا لیکن جیسے آپ کی وفات کی خبر صحابہ میں پھیلی تو صحابہ اکرام کے ہوش ہوا
आवाज उड़ गई, जो जो ये बैठा था उसके पैरों के अंदर खड़े होने की ताकत नहीं थी। सहाबा किराम कहते हैं कि हमने हमारे दिलों की कैफियत बदल गई। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु कह रहे थे कि मेरे नबी जो है वफात नहीं पाए, जो ये कहेगा कि मेरे नबी वफात पा चुके मैं उसकी जो है गर्दन उड़ा दूंगा। अबू बकर रजी अल्लाह मदीने के बाहर अवाली के मुकाम पर थे। जब अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु को खबर मिली तो अबू बकर सवारी पर सवार होकर बाहर जो है सवारी बांध कर आयशा रजी अल्लाह अन्हु के गुरफे में दाखिल हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चादर जो है उड़ाई गई थी। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने चादर हटाया और आपके जो है पेशानी को बोसा लिया। फबका और ज़ारो क़तार रोने लगे। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि अबू बकर ने कहा, आप बाहर आकर देखा कि सारे सहाबा जो है बैठे हुए हैं और उमर रजी अल्लाह से बात कर रहे हैं। तो अबू बकर आए उस नाजुक मौके पर, सहाबा इकराम को मुखातब होकर फरमाया कि सारा जो है मदीना परेशान था, सहाबा परेशान थे। अबू बकर रजी अल्लाह ने उस वक्त जो है ऐलान फरमाया और हिकमत भरी जो है आपने तकरीर फरमाई, कहा कि अला के सुन लो, मन काना मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फइन्ना मुहम्मदन क़द मात, के सुनो तुम में से जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था, कि सुनो वो नबी जो है फौत हो चुके। ओमन कान याबुदुल्लाह फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, कि सुनो जो अल्लाह की इबादत करता था, अल्लाह ताला जिंदा है, अल्लाह ताला हमेशा जिंदा रहने वाला है, अल्लाह को मौत आने वाली नहीं है। हजरत उमर रजी अल्लाह ने जब, उसके बाद अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने सूरह आल इमरान की आयत नंबर 144 वही जो खुतबे के शुरू में मैंने तिलावत की कि ओमा محمد الا رسول قد خلت من قبله رسل, یہ آیت تلاوت فرمائی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ جب نے میں آیت تلاوت یہ آیت سنی, ابو بکر کی زبانی یہ آیت سنی تو مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ابھی ابھی یہ آیت جو ہے آسمان سے اتری, اسی واقعے کے سلسلے میں یہ آیت جو ہے اتری۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جو ہے صحابہ دفن کر کے آئے تو فاطمہ رضی اللہ عنہ نے انس رضی اللہ عنہ کو بلایا۔ انس رضی اللہ عنہ کو بلا کر کہا, یا انس ایک بات بتاؤ, اطابت انفسکم ان تحسو علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التراب, کہ اے نظرہ یہ تو بتاؤ کہ تمہارے جو ہے جانوں نے اور تمہارے دلوں نے کیسا گوارا کیا کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر جو ہے مٹی ڈالو۔ یہ کہہ کر زار و قطار رونے لگی کہ ان تحسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تم جو ہے اللہ کے رسول کے جسم پر مٹی ڈالے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤذن تھے, جب بھی وہ اذان دیتے, جب وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچتے تو زار و قطار رونے لگتے, ان سے صبر نہیں ہوتا, نبی کی یاد انہیں ستاتی تھی۔ تو جو ہے وہ اپنا جو ہے سامان لپٹ کر مدینہ چھوڑ کر جانے لگے, مدینہ چھوڑ کر جانے لگے۔ صحابہ انہیں پہنچے اور کہا کہ اے بلال, پہلے ہی ہمارے نبی ہم کو چھوڑ کر گئے, تم جو ہمیں چھوڑ کر مت جاؤ۔ صحابہ انہیں روکنے کی کوشش کرے, اس کے انہوں نے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر مدینے میں نہیں رہ سکتا۔ لا اريد المدینہ بدون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بعد ابو بکر گئے, بلال رضی اللہ عنہ کو روکنے کے لیے گئے, اے بلال رک جاؤ, مسجد نبوی میں اذان دو۔ تو ابو بکر سے بلال نے کہا کہ اے ابو بکر, تم روکنا چاہے تو روک سکتے, کیونکہ تمہارا مجھ پر یہ حق ہے۔ میں زمانے جاہلیت میں غلام تھا, امیہ بن خلف کا غلام تھا, میرے مظلومیت کو دیکھ کر تم نے مجھے آزاد کر دیا۔ یہ بتاؤ, اگر تم نے آزاد کیا, اللہ کے لیے آزاد کیا, تو مجھے جو ہے چھوڑ دو, میں آزاد ہوں, میں اپنی مرضی کا اختیار, مجھے اختیار ہے۔ لیکن اگر تم نے اپنے نفس کے لیے مجھے آزاد کرایا تھا۔ تو ابو بکر زار و قطار رونے لگے کہ اے بلال, تم نے کس نیکی کو مجھے کس نیکی کا حوالہ دے دیا۔ اس کے بعد بلال رضی اللہ عنہ جو ہے ملک شام جو ہے چلے گئے۔ وہاں پر بلال رضی اللہ عنہ نے کئی دن جو ہے تقریباً بارہ سال کے بعد بلال رضی اللہ عنہ کے جب وفات کا وقت قریب آیا تو ان کے رشتہ دار رونے لگے۔ تو بلال رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اس دن کا تو مجھے کئی دنوں سے انتظار ہے, آج میں اپنے نبی سے جو ہے ملنے والا ہوں, اس دن کا مجھے کیوں رو رہے ہو, اس دن کا تو مجھے کئی دنوں سے انتظار ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
ہم اس سے سب سے بڑی خوشخبری ہمارے لیے یہ نہیں ہو سکتی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں جو ہے پیدا ہوئے، لیکن اس سے بڑا صدمہ بھی یہ نہیں ہو سکتا، اسلام اور مسلمانوں کا، مومنوں کا اور صحابہ کرام کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ اب جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں رہے، آسمان سے وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، آپ کے بعد نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا، اس سے بڑا نقصان نہیں ہو سکتا۔ لہذا اگر ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں، آپ کی سنتوں سے محبت کریں، آپ کی ایک ایک ادا سے محبت کریں، آپ کی چھوٹی چھوٹی سنتوں سے محبت کریں، یہی نبی سے سچی محبت کا دعویٰ ہے۔ صرف جو ہے سال میں ایک مرتبہ نبی سے محبت کا اظہار کرنا یہ جو ہے کافی نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا محبت کرنے والا بنائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اے اللہ ہم تمام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، ہم کو اور ہماری اولاد، ہماری نسلوں کو اے اللہ پیارے نبی کی شفاعت نصیب فرمائے۔ اے اللہ ہم تمام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت کرنے والا بنائے۔ اے اللہ ہم تمام کو جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ یا مولا ایمان کی حالت میں زندہ رکھ مولا، اے اللہ جب جب اس دنیا سے بلا لے تو مولا اس حال میں بلا لے کہ تو ہم سے راضی ہو جا مولا۔ اے اللہ ہماری زبان پر کلمہ نصیب فرما مولا، اے اللہ مرتے ہو زبان پر کلمہ نصیب فرما مولا، اے اللہ زمانے کی نئی نئی بیماریوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما مولا، اے اللہ ہماری اولاد کی حفاظت فرما مولا، اے اللہ کافروں کے شر سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ کافروں کے مکر سے اللہ ہماری حفاظت فرما، اے اللہ مکاروں کی مکاری سے ہماری حفاظت فرما مولا، اے اللہ حسدوں کے حسد سے بچا لے مولا، اے اللہ آسمان سے آنے والے عذابات سے ہماری حفاظت فرما لے، اے اللہ زمین کے حادثات سے، فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما لے مولا، اے اللہ دشمنوں کے ظلم سے اللہ ہماری حفاظت فرما لے مولا، اے اللہ ہم تمام کو قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے حفاظت فرما لے، جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں جن کے والدین بحیات ہیں اے اللہ انہیں صحت و تندرستی عطا فرما، اے اللہ جن کے والدین گزر چکے ہیں مولا، اے اللہ جن کے والدین وفات پا چکے ہیں مولا، اے اللہ ان پر رحم و کرم کا معاملہ فرما، اے اللہ ان کے قبروں پر تو ہی اللہ ان کا نگران ہے مولا، اے اللہ ان کے قبروں کو منور فرما دے مولا، اے اللہ ہم تمام کو اے اللہ ہر طرح کے شر سے اللہ ہماری حفاظت فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب واتوب الیہ۔ الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كشمير، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، آمين.
واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعدكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأكبر.